دنیا حزین و کمیلا میلے میں یہ دل اکیلا. یہ 2.5 kilo کا ڈیش جب کسی پہ پڑتا ہے, یہ 2.5 kilo کا ڈیش, یہ 2.5 kilo کا آلو جب کسی پہ پڑتا ہے تو آدمی اٹھتا نہیں, فرینچ فرائی ہو جاتا ہے. That's great. Amazing. Okay, next. Dash pe dash. Dash pe dash. Dash pe dash. Milti gayi. By my lord. Par dash nahi mila. Peg pe peg. Peg pe peg. Milta gaya my lord. Lekin nasha phir bhi nahi mila. Wah. Dash ki duniya mein dash banna to bahut aasan hai. Dash banna bahut mushkil. بنانا کی دنیا میں بنانا بننا تو بہت آسان ہے, بنانا بننا بہت مشکل ہے. How difficult is it to be a younger brother? سب بھیا کے کپڑے پہننے پڑتے ہیں بچپن میں, یوز چیزیں یا نہیں؟ ایکچولی میں نے بھیا کے کبھی کپڑے پتہ نہیں پہنے ہوں گے یا نہیں, ممی مجھے یاد نہیں, لیکن جب میں بڑا ہوا تو جب میری فیئرویل پارٹی تھی 10th standard کی, تب میں نے دیکھا بھیا کے کپڑے بڑے اچھے ہیں, اور مجھے اس وقت کپڑوں کا شوق نہیں تھا, تو میں نے کیا کیا کہ میں بھیا کے کبڈ میں گیا, ان کے کپڑے نکالے, ان کی کلون اٹھائی, وہ لگائی تاکہ اگر دھل کر بھی آئیں گے تو ان کو پتہ نہیں چلے گا کسی اور نے پہنے تھے, اور آئی وینٹ فار مائی فیئرویل پارٹی. دیٹس دا فرسٹ ٹائم آئی ایکچولی سٹول مائی برادرز کلوز جسٹ ٹو ویئر اٹ فار دیٹ فیئرویل پارٹی. بڑے بھائی غلطیاں کرے لیکن وہ دیکھتا ہے کہ چھوٹا بھائی غلطیاں نہ کرے, تو مجھے ڈانٹ پڑتی تھی بھیا سے, اور بھیا وہ خود چیزیں نہیں کرتے تھے اپنے آپ, جیسے پڑھائی, ہوم ورک وغیرہ وغیرہ. اینڈ he used to try to teach me maths and I used to be so scared of him that I didn't understand anything what he was trying to teach me, and he thought why am I not understanding, but he was being an older brother. Oh, other than that, he used to teach you maths. Yeah, he was very good in maths. Oh, thank you so much, this was so much fun. Bye.